بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. محمد لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں.